नाज़रीन, आगे चलकर आपको आज वीडियो दिखाएंगे जिसमें मियां नवाज शरीफ साहब ये समझते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के जो पठान भाई हैं, जो दलेर गैरतमंद हैं, वो असल में बेवकूफ हैं। उन्होंने खुलकर यह कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के पठान बेवकूफ हैं और ये बेवकूफाना फैसले करते हैं। मियां नवाज शरीफ साहब ये क्या बात कर रहे हैं वो आपको बताते हैं, लेकिन आज सबसे पहले आपके सामने एक पहेली रखते हैं। इसका जवाब आपने देना है। इसका जवाब सिर्फ आपके पास है, अगर आपको पता है। हमें इसका जवाब नहीं पता, लेकिन ये पहेली है जो आपके सामने रख देते हैं। पाकिस्तान के प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट, प्रोमिनेंट रिपोर्टर सिद्दीक जान साहब वो ट्वीट कर रहे हैं, पता नहीं किसके बारे में कर रहे हैं, लेकिन वो कुछ एक निशानियां बता रहे हैं, तो आपने ये जानना है, पहचानना है कि किसके बारे में बातचीत कर रहे हैं। सिद्दीक जान साहब लिखते हैं, मियां नवाज शरीफ का दीवाना, फ्राडिया, आइन पर नहीं नफरत पर चलने वाला शख्स, बुग़्ज़ से भरा हुआ बददियानत शख्स, ज़हनी मरीज, नून लीग को दिलो जान से चाहने वाला, मकरू किरदार, शरीफों का नौकर, नून लीग के इशारों पर चलने वाला। ये उन्होंने सिर्फ ये ट्वीट किए हैं। अब ये पहेली है, आप ही फैसला कर सकते हैं किसके बारे में वो बातचीत कर रहे हैं और ये सारे क्या मामलात हैं। बहरहाल कमेंट भी करें और बताएं। साथ साथ एक और खबर है, और खबर यह है कि इज्जत माब जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा साहब के हवाले से कि उनकी कोई तौहीन हुई है, तज़ीक हुई है, उनके हवाले से कोई कैंपेन चली है, लिहाजा नोटिस सर्व हो गए हैं। पाकिस्तान में कोई 47 के करीब आवाजें हैं, बड़ी आवाजें हैं, बड़े प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट हैं, बड़े जबरदस्त साफी हैं, उन्हें नोटिस सर्व हो गए कि वो FIA के सामने पेश हों और पेश होकर बाकायदा से इन चीजों का जवाब दें। साफियों का रद्द-ए-अमल आया है। बहुत सारे साफियों ने कप यानी तोहफे, प्याले दिए गए थे काजी फैसल साहब की जानिब से, उन्होंने वापस कर दिए हैं। साथ काजी फैसल साहब की कुछ वीडियोस हैं जो कि सर्कुलेट कर रही हैं और काजी साहब खुद ये कहते हैं कि जर्नल को और जज को नाम लेकर मुखातिब किया करें, इदारे पर तनकीद ना करें, बल्कि नाम लिया करें और नाम लेकर बताया करें ये बंदा गलत है, इस बंदे के फैसले गलत हैं, इस बंदे की पॉलिसी गलत है। पहले काजी फैसल साहब की वीडियो देख लें आप। Condemn me as a judge, do not condemn the Supreme Court. Condemn a general who violates the Constitution by name. Do not condemn the military or the armed forces of Pakistan. 47 साफी हैं जिन्हें नाम लेने पर, काजी फैसल साहब का नाम लेने पर उन्हें नोटिस सर्व हुए। असद अली तूर साहब हैं, पारिस जानजेब साहब हैं, इकरारुल हसन हैं, सिद्दीक जान साहब हैं, मतीउल्लाह जान, सैयद अकबर हुसैन, दानिश कमर, साकिब बशीर साहब, सज्जाद अली खान, सैयद हैदर मेहदी, शाहीन सबाई, सिरल अलमेडा, रिजवान अहमद खान, अदील राजा, रियाजुल्लाह, साबिर शाकिर, यानी ये तमाम तरह साफियों के नाम हैं। प्रोमिनेंट 47 जर्नलिस्ट हैं, शख्सियात हैं जिनके नाम बाकायदा से जिन्हें बुलाया गया है, तलब कर लिया गया है FIA में। इमरान रियाज खान साहब का नाम भी इसके अंदर शामिल है। इमरान रियाज खान एक बदतरीन जुल्म से गुजरा, उस जुल्म के ऊपर किसी के कानों में जू नहीं रेंगी, लेकिन काजी का नाम लेने पर काजी उल कज़ा ने उन्हें बुला लिया, उन्हें तलब कर लिया कि काजी का नाम क्यों लिया गया है। इमरान रियाज खान, जब सिद्दीक जान साहब ने ट्वीट किया कि इमरान रियाज खान साहब को भी नोटिस जारी हुआ है, इमरान रियाज खान लिखते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल इसका जवाब दूंगा और इसे कानूनी मुहाज पर लड़ा जाएगा। जिब्रान नासिर, उनका जवाब आया है। जिब्रान नासिर साहब लिखते हैं, ये ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट है, प्रोमिनेंट शख्सियत है, कि प्यारी GIT, FIA और सुप्रीम कोर्ट में बिला खौफ व खतर सच बोलता रहूंगा। आप अपनी इंक्वायरी करते रहिए, हम आइन के वफादार हैं, किसी फर्द वाहिद के नहीं, चाहे वो कितना ही ताकतवर क्यों ना हो, ताकतवर कितना ही क्यों ना हो। इस मुल्क के अंदर बदकिस्मती है कि हर दौर में बहरूपिये हुए हैं, और वो बहरूपिये आदिल राजा साहब लिखते हैं, टाइम टू टेक इट आउट। टाइम टू टेक इट आउट क्या? ये है जनाब आर्टिकल 19, फ्रीडम ऑफ स्पीच। अरशद शरीफ साहब की याद आती है, वो भी इसी आइन के ऊपर यकीन रखते हुए, इसी आर्टिकल के ऊपर यकीन रखते हुए बोलता रहा, और फिर उसकी जान ले ली गई, लेकिन उस बंदे ने कंप्रोमाइज नहीं किया। आर्टिकल 19 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन टॉक्स अबाउट द फ्रीडम ऑफ स्पीच, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशंस एंड द फ्रीडम ऑफ द प्रेस। फ्रीडम ऑफ स्पीच, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशंस एंड फ्रीडम ऑफ प्रेस, यानी बोलने की आजादी, लिखने की आजादी, बात करने की आजादी। ये आइन का आर्टिकल काजी फैसल साहब जो लेकर गए थे, जो आइन की किताब लेकर पार्लियामेंट के अंदर खड़े हुए थे, ये उसी के हवाले से बातचीत हो रही है कि जनाब वो जो किताब आपने उठाई हुई थी, उस किताब के अंदर ये सारी चीजें लिखी हुई थी। असद अली तूर लिखते हैं, FIA समझ मी, नेवर माइंड, आगे हग का उन्होंने इमोजी बनाया हुआ है कि हग भी करेंगे, कोई मसला नहीं है, इन सारी चीजों को फेस करेंगे। अब ये सारा मामला है, साफियों का रद्द-ए-अमल आ रहा है, खुलकर रद्द-ए-अमल आ रहा है, और सारे साफी ये कह रहे हैं कि हम पेश भी होंगे, ज़ाहिर है इन सारे मामलात को आगे भी लेकर जाएंगे, और इसमें कोई हमें इतनी बड़ी मसला या दुश्वारी नहीं है। अब एक और खबर है, खबर यह है कि एक तो पाकिस्तान के तमाम तरह अखबारात ने आज फ्रंट पेज पर स्टोरी बनाई कि मियां नवाज शरीफ साहब और PMLN आज अपना मंशूर देने वाली है। मंशूर में बहुत सारी चीजें तो हैं, लेकिन मंशूर के अंदर मियां नवाज शरीफ साहब ने एक दफा फिर ऐसी बात कर दी है कि जिस बात ने तकलीफ पहुंचाई है। उन्होंने कहा, खैबर पख्तूनख्वा के पठान, ये PK के लोग, वो गैरतमंद पठान, मेहनतकश पठान, वो दिलेर पठान, बहादुर पठान, वो सारे बेवकूफ हैं, वो सारे बेवकूफ हैं।
وہ بیوقوف نہیں ہیں, وہ غیرت مند ہیں. ہم لوگ بیوقوف ہیں, ہم لوگ بے غیرت ہیں کہ جو ظلم برداشت کر جاتے, سہ جاتے, ریزسٹ نہیں کرتے. وہ غیرت مند لوگ ہیں, لیکن میاں نواز شریف صاحب نے انہیں کھل کر ٹیلی ویژن پر کہا کہ یہ سارے بے وقوف ہیں. اب وہ پہلے ویڈیو دیکھ لیں ہم, اور اس کے اوپر ظاہر رد عمل بھی آیا, وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. اور چند لوگ ہمارے بیوقوف بھی بن جاتے ہیں آسانی کے ساتھ, اور سب سے زیادہ آسانی کے ساتھ ہمارے چند لوگ, میں سب کی بات نہیں کرتا, خیبر پختونخوا کے بنتے ہیں. یہ بیماری ادھر سے آئی ہے. تیمور سلیم جھگڑا نے اس کے اوپر جواب دیا ہے, اور تیمور سلیم جھگڑا صاحب لکھتے ہیں کہ نواز شریف کو شرم بھی آنی چاہیے اور اسے معافی بھی مانگنی چاہیے, جو کہ خیبر پختونخوا کے لوگوں کو بے وقوف کہہ رہے ہیں. یہ انہیں شرم آنی چاہیے اور انہیں باقاعدہ سے اس کے اوپر سوچنا چاہیے کہ انہوں نے کس طرح سے معاملات کو آگے لے کر گئے ہیں. لیکن ایک اور معاملہ ہے, اور یہ معاملہ بہت خطرناک ہے, یہ معاملہ بہت سنگین ہے. یہ معاملہ یہ ہے کہ ایک بازگشت ہے, خبر ہے, اور خبر یہ ہے کہ عمران خان کو 8 فروری سے پہلے ٹانگ دو, خان کو لٹکا دو, خان کو عمر قید کی سزا دے دو, یا خان کو پھانسی کی سزا دے دو. سائفر والے معاملے میں خان کو لٹکا دو. وہ یہ ہے, ثاقب بشیر صاحب کا ٹویٹ پڑھ کے آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ کاروائی کیا ڈالی گئی ہے. اہم توشہ فوجداری کیس پارٹ 2. توشہ فوجداری کیس, وہی دلاور ہمیوں دلاور فیس بک کی پیج. خان کو دڑا دڑ دن 12 بجے, 3 بجے, شام 6 بجے, 7 بجے سماعتیں کر کے خان کو توشہ کیس میں سزا دی تھی. یہ کہتے ہیں کہ یہ اس کا پارٹ 2 ہے, خفیہ سیکرٹ جو کورٹ ہے یہ اس کا پارٹ 2 ہے. وہ کہتے ہیں کہ توشہ فوجداری کیس پارٹ 2 ہوتا نظر آ رہا ہے. کل جمعے کے دن عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے وکلا کے پیش نہ ہونے پر آفیشل سیکرٹ ایکٹ خصوصی عدالت نے ملزمان کی طرف سے کیس کی پیروی کے لیے اسٹیٹ کونسل یعنی سرکاری وکیل کو تعینات کر دیا ہے. ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد کو کل ہی میل آئی ہے, کل ہی انہوں نے نام دیے ہیں, کل ہی اسٹیٹ کونسلر عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی جانب سے تعینات کر دیے گئے ہیں. یہ بھی اپنی نوعیت کا منفرد واقعہ ہے. سزائے موت کی لگی دفعات کا کیس کیسے سنا جا رہا ہے, حیران کن ہے. عدالتیں بھی تیزی میں لگ رہی ہیں. جمعرات کے روز کی جو غیر حاضری وکلا کی لگائی گئی اس کا عینی شاہد بھی ہوں. عمران خان کے عمران خان کے وکلا دن 12 بجے ہائی کورٹ سے فارغ ہو کر اڈیالہ جیل پہنچے. آگے پتہ چلا کہ جج صاحب کیس ملتوی کر کے جا چکے ہیں. جج صاحب کو جلدی تھی, آلریڈی چلے گئے. پھر وہی وکلا 12 سے 2 بجے تک جیل عدالت میں موجود بھی رہے. اگر میرٹ پر دیکھا جائے تو 3:30 بجے تک عدالت کا وقت ہے. اگر عدالت نے اتنا بڑا آرڈر کرنا ہو تو پھر اپنے ٹائم کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے, لیکن عدالت نے ظاہر ٹائم کو مد نظر نہیں رکھا اور وہ سارے معاملات کو آگے لے کر گئے ہیں. اب یہ معاملہ بڑا خوفناک ہے, اور ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ توشہ خان یہ جو معاملہ ہے, خاص طور پر اس معاملے کو, سائفر والے معاملے کو جلد از جلد کنکلوڈ کرنا اور اس معاملے کو ختم کرنا ہے تاکہ خان کو سزا دی جائے. اس سارے معاملے پر اڈیالہ جیل میں اتنی شدید تلخی ہوئی کہ عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب بھی حیران رہ گئے کہ کس طرح سے معاملات کو آگے لے کر جایا جا رہا ہے. بلکہ ایک موقع پر رپورٹ ہو رہا ہے کہ جج کی عمران خان اور شاہ محمود قریشی سے تلخی قانونی عمل کے بغیر اسٹیٹ ڈیفنس کونسل مقرر کرنے پر شاہ محمود قریشی نے کیس فائل اٹھا کر دیوار پر دے ماری ہے کہ جناب یہ کس طرح سے آپ معاملات کو آگے لے کر جا رہے ہیں اور کس طرح سے معاملات کو اب چلا رہے ہیں کہ شاہ محمود قریشی اور عمران خان کی اجازت کے بغیر, ان سے کنسلٹ کیے بغیر اسٹیٹ ڈیفنس یعنی کہ ایک ریاست کا وکیل ان کے لیے مقرر کر لیا گیا ہے. اور یہ ایک بھونڈی حرکت ہے جو کہ اس عدالت کے اندر کی گئی ہے اور معاملات کو آگے چلایا جا رہا ہے. اس کے اوپر سلمان اکرم راجہ صاحب بلکہ ابوذر سلمان نیازی صاحب ٹویٹ کرتے ہیں, ڈیتھ سینٹنس statement has been solely issued to demotivate the voters and the supporters of the PTI. The case lacks evidence even for 2 years punishment. Everyone keep calm. This case is bound to fall like a house of cards. یعنی ایک طرف سائفر کیس تیزی سے چلایا جا رہا ہے, دوسری طرف پاکستان کے پرائم ٹیلی ویژن کے ذریعے یہ پروپیگنڈا بنایا جا رہا ہے, یہ نیریٹو بلڈنگ کی جا رہی ہے کہ عمران خان کو سزائے موت ہو سکتی ہے, خان کو پھانسی ہو سکتی ہے. حالانکہ ابوذر سلمان نیازی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کیس صرف اور صرف 2 سال کی اس کے اندر سزا ہو سکتی ہے, اس کے اندر اس کیس میں کوئی تپڑ نہیں ہے, کوئی جان نہیں ہے. ایک اور ویڈیو ہے, یہ ویڈیو آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں, خود ہی اندازہ لگا لیں. یہ تحریک انصاف کی بچیاں ہیں, خواتین ہیں, یہ وہاں کے جو آزاد امیدوار ہیں, کینڈیڈیٹس ہیں, ان سے حلف لے رہی ہیں کہ آپ عمران خان کو نہیں چھوڑیں گے, آپ عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے. کل اتوار ہے, اتوار والے دن عمران خان نے کال دی ہوئی ہے کہ سب لوگ باہر نکلیں, پروٹیسٹ کریں, احتجاج کریں, سڑکوں کے اوپر موجود ہوں. کل کا دن بڑا امپورٹنٹ ہے, کل کا دن ایک میسج ہوگا, پیغام ہوگا, ایک پہلی آپ کو کہہ سکتے ہیں کہ بارش کی پہلی بوند ہوگی. دیکھتے ہیں کتنی عوام نکلتی ہے, کس طرح سے عوام ریسپونڈ کرتی ہے. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ. پاکستان میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بولنے کا ہے. پاکستان میں بولنے نہیں دیا جاتا, زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں, ڈر ہے, خوف ہے, ٹیرر ہے. پاکستان کا میڈیا مکمل طور پر کنٹرولڈ ہے, ویل مینجڈ ہے, ایک میسو سینسرشپ ہے. اسی طرح کا دباؤ پاکستان میں سیاست ڈور پی کے بھی فیس کر رہا ہے, جسے پاکستان بھر میں گزشتہ کئی مہینوں سے ماورائے آئین, ماورائے قوانین مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے, مکمل طور پر بین کر دیا گیا ہے. سیاست ڈور پی کے کی نشریات کو لمیٹڈ کر کے پاکستان میں چھوڑ دیا گیا ہے. تمام تر قانونی محاذ کے اوپر آواز اٹھائی گئی, دستک دی گئی, لیکن ہر طرف سے خاموشی ہے, سناٹا ہے, کہیں پر کوئی سنوائی نہیں ہے, کوئی سننے کو تیار نہیں ہے. لیکن اس کا حل کیا ہے؟ کیا خاموش ہو جائیں,
کیا سوال نہ کریں, کیا معلومات آپ تک نہ پہنچائیں, کیا انفارمیشن آپ تک نہ پہنچائیں. معلومات بھی پہنچے گی, انفارمیشن بھی پہنچے گی, سوالات بھی اٹھیں گے, لیکن اب آپ نے رول پلے کرنا ہے, آپ نے اپنا کردار ادا کرنا ہے. اور چھوٹا سا ایک پروسیس ہے, اس کے بعد آپ اپنا کردار ادا کریں اور ہماری مدد کریں. پہلے آپ نے یہ کرنا ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا ہے, اس کے بعد جوائن کے بٹن کے اوپر جانا ہے, کلک کر کے ہمارا ممبر بننا ہے. یا پھر دوسرا آپشن یہ ہے کہ آپ نے ویڈیو کی ڈسکرپشن میں جانا ہے, وہاں پر پیٹریون کا لنک موجود ہوگا, اس لنک کے اوپر کلک کریں اور ہمیں سپورٹ کریں, ہمارا حصہ بنیں, ہماری طاقت بنیں. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.